السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ الحمدللہ حضور شہنشاہ کلیر قاجہ مقدوم علاء الدین علی احمد صابر پاک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے دربار مقدس میں حاضر ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مقدس آستانہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. یہ زیارت آپ کو ڈی وی این نیوز چینل کے ذریعے کرائی جا رہی ہے. تو میں دعا گو ہوں سرکار صابر پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کلیر شریف میں کہ اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو قبول فرمائے اور سرکار شہنشاہ کلیر کا فیضان ہم سب کو عطا فرمائے. اور جو ڈی وی این نیوز چینل کے ذریعے جو زائرین اس منظر کو ویڈیو کے ذریعے ملاحظہ کر رہے ہیں میرے مولا انہیں بھی سرکار صابر پاک کا فیضان نصیب فرمائے اور ڈی وی این نیوز چینل کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوب ترقی عطا فرمائے اور ڈی وی این نیوز چینل کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ 400 ڈنکا بجا دے. اور میں اس کے جو چیئرمین ہیں سید آصف صاحب اور ان کے بڑے بھائی سید عرفان صاحب کے لیے بھی دعا گو ہوں اور اس ڈی وی این نیوز چینل کے تمام کارکنان کے لیے بھی دعا گو ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے کام میں آسانیاں پیدا فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ڈی وی این نیوز چینل کو خوب ترقی عطا فرمائے. صابر پاک سرکار کے صدقے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کے بیڑے کو پار فرمائے. منبع سر نبوت ہم ولایت حیدری آفتاب چشتیا مخدوم صابر کلیری آفتاب چشتیا مخدوم صابر کلیری آفتاب صابری عبد القدوس گنگوئی رحمتک یا ارحم الراحمین الحمدللہ.